الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قابل احترام معزز بزرگو محترم نوجوان دوستو اور بھائیو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کے جانب سے ہجرت کا حکم ملنے کے بعد مکہ المکرمہ کو الوداع کہا اور تقریباً 6 سال کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اور خود اہل ایمان کو یہ سعادت بخشی کہ وہ کعبۃ اللہ کی زیارت کا موقع پا سکیں، عمرے کا موقع انہیں مل سکے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سن 6 ہجری میں یہ خواب دیکھا کہ اہل ایمان کے ساتھ کعبۃ اللہ کا طواف کر رہے ہیں، عمرہ کر رہے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے کہ جان سے زیادہ عزیز کعبۃ اللہ کے دیدار کا موقع انہیں مل رہا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خوشخبری صحابہ کو سنائی کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں عمرہ کرنے کا موقع دیا ہے۔ فوراً تیاریاں شروع ہوئیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 1400 صحابہ کو لے کر عمرے کے ارادے سے، قربانی کے جانوروں کو لے کر مکہ المکرمہ کا رخ کرتے ہیں اور مکہ المکرمہ کے قریب پہنچتے ہیں۔ یہ 1400 صحابہ کا اس شان کے ساتھ کعبۃ اللہ کی زیارت کے لیے آنا، یہ قریش کو پسند نہیں آیا۔ ابھی 9 میل کے فاصلے پر ہیں، حدیبیہ کے مقام پر انہیں روک دیا گیا۔ کفار قریش یہ کہتے تھے کہ تم حملہ کرنے کے لیے آئے ہو، جنگ کے ارادے سے آئے ہو، لہذا تمہیں مکہ المکرمہ میں داخلے کی اجازت نہیں ہوگی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہلا بھیجا کہ ہم جنگ کے ارادے سے نہیں آئے ہیں، ہمارے پاس صرف ایک تلوار ہے جو میان کے اندر موجود ہے، دوسرا کوئی ہتھیار نہیں ہے، قربانی کے جانور یہاں پر موجود ہیں، عمرے کی احرام کی حالت میں ہیں۔ مختلف طریقوں سے سمجھانے کے باوجود کئی سفیر کفار کی طرف سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، گفتگو ہوئی اور الگ الگ طریقے سے منانے کی کوشش کی، منع کرنے کی کوشش کی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اطمینان دلایا کہ ہم غلط ارادے سے نہیں آئے ہیں، جنگ کے ارادے سے نہیں آئے ہیں، پرامن طریقے سے ہم عمرہ کر کے یہاں سے چلے جائیں۔ لیکن کفار نے انہیں روکا، جبکہ حقیقت یہ تھی کہ کفار قریش کعبۃ اللہ کے ٹھیکے دار نہیں تھے۔ پورے عرب کو، عرب کے تمام قبائل کو یکساں حق حاصل تھا کہ وہ اللہ تعالیٰ کے گھر کی زیارت کر سکیں، عمرہ کر سکیں، حج کر سکیں۔ قریش کو یہ حق نہیں تھا کہ کسی کو کعبۃ اللہ کی زیارت سے روک سکیں۔
جب ساری کوششیں ناکام ہو گئی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بار بار سمجھا رہے ہیں کہ ہم پرامن طریقے سے عمرے کے لیے آ رہے ہیں، اور عملی طور سے اس بات کا ثبوت بھی دیا کہ کفار اور مشرکین، کفار قریش نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اور آپ کے ساتھیوں کو بھڑکانے کے لیے، ورغلانے کے لیے، تاکہ وہ جنگ کے لیے کھڑے ہو جائیں اور آسانی سے ہم ان کو نیست و نابود کر دیں، الگ الگ طریقے سے 2-3 مرتبہ انہوں نے اپنے فوجی دستوں کو بھیجا رات میں، اور نماز فجر کی حالت میں 2 مرتبہ کفار کے اس دستے نے حملہ کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس جماعت پر، ان قدوسیوں پر. ان دونوں مواقع پر قریش کے اس قافلے کو، اس دستے کو گرفتار کیا گیا اور بغیر کسی شرط کے انہیں رہا کر دیا گیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عملاً بھی بتایا کہ ہم نے تمہارے دستے کو قید کیا لیکن کسی بھی قسم کی سزا نہیں دی، ہم نے انہیں آزاد کر دیا. یہ دلیل ہے اس بات کی کہ ہم پرامن طریقے سے اپنا کام کرنے کے لیے آئے ہیں. لیکن قریش تھے کہ بات سننے کے لیے تیار نہیں. بالآخر مصالحت کے آخری چارہ کار کے طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے انتہائی قابل اعتماد صحابی، جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد بھی تھے، انتہائی معزز، انتہائی مخلص حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ کو سفیر بنا کر کفار کے پاس بھیجا، قریش کے پاس بھیجا، یہ کہلانے کے لیے کہ ہم عمرہ کی نیت سے آئے ہیں، ہمیں عمرے کی اجازت دی جائے، عمرہ کر کے واپس چلے جائیں. کفار نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو روک لیا. کئی دن تک جب حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ واپس نہیں آئے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ یہ افواہ مسلمانوں کے اندر پھیل گئی، یہ معلوم ہوئی، اطلاع ملی کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو کفار نے شہید کر دیا، نعوذ باللہ. جیسے ہی یہ خبر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوئی، صحابہ پر یہ خبر بجلی بن کر ٹوٹی کہ بنو امیہ کے معزز فرد، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو شہید کر دیا. مسلمانوں کا چہرہ، صحابہ کا چہرہ غصے سے تمتما اٹھا، ایک گمبھیر سا جوش ان کے اندر پیدا ہو گیا، جبکہ انتہائی نازک حالات ہیں. مسلمان 1400 صحابہ اپنے مرکز سے، مدینے سے 250 میل دور ہیں، جنگ کے لیے نہیں آئے ہیں، جنگی تیاری کے بغیر آئے ہیں، اور بغیر ہتھیار کے، بغیر ساز و سامان کے آئے ہیں، اور کفار کے مرکز کے بالکل قریب ہیں، 9 میل کے فاصلے پر ہیں، جبکہ کفار ہتھیار سے لیس ہے، آس پاس کے تمام قبائل کو اپنی مدد کے لیے وہ ساتھ لے سکتا ہے. ایسے انتہائی نازک حالات میں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا جوش و خروش انتہا کو پہنچ گیا، بڑے غصے کے ساتھ، یہاں تک کہ کیفیت یہ تھی کہ گویا کے ہاتھ میں تلوار لے کر، سر پہ کفن باندھ کر مرنے مارنے کے لیے تیار ہو گئے. آنکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اٹھی ہوئی ہیں، زبانیں خاموش ہیں، اس بات کے انتظار میں ہیں کہ آقا نامدار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا حکم دیتے ہیں. بالآخر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی انتہائی روبدار آواز گونجتی ہے، رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اے اللہ کے بندو، اے میرے ساتھیوں، تم نے دیکھا کہ ہم انتہائی امن کی حالت میں، پر امن حالت میں اللہ کے گھر کا عمرہ کرنے کے لیے آئے تھے، جنگ کے ارادے سے نہیں آئے تھے. ہم نے بار بار کفار کو سمجھایا لیکن ماننے کے لیے وہ تیار نہیں. آخر میں ہم نے اپنے عزیز عثمان ابن عفان کو سفیر بنا کر بھیجا، لیکن اطلاع ملی ہے کہ ہمارے سفیر کو انہوں نے قتل کر دیا ہے. یہ کہہ کر حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر یہ خبر سچ ہے تو خدا کی قسم، میں حضرت عثمان ابن عفان کے قتل کا بدلہ لینے کے لیے اس وقت تک لڑوں گا جب تک کہ میرا سر تن سے جدا نہ ہو جائے. اس وقت تک میں لڑوں گا. کوئی ہے تم میں سے جو حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے خون کا بدلہ لینے کے لیے میرے ہاتھ پر بیعت کرے؟ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ایک ہاتھ اٹھایا اور یہ کہا کہ بیعت کے لیے یہ ہاتھ عثمان کا ہاتھ ہے. یہ کہہ کر اپنے دوسرے ہاتھ پر ہاتھ مارا اور یہ کہا کہ عثمان میرے ہاتھ پر بیعت کر رہے ہیں، آپ میں سے کون ہے جو عثمان کے قتل کا بدلہ لینے کے لیے بیعت کرتا ہے؟ اس وقت ایک صحابی نے فرمایا کہ خدا کی قسم، عثمان کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ خود عثمان کے ہاتھ سے زیادہ افضل ہے. یہ سننا تھا کہ صحابہ کا جوش انتہائی عروج کو پہنچ گیا، تمام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر قتل عثمان کا بدلہ لینے کے لیے ٹوٹ پڑے، اور کوئی مجمع میں ایک فرد بھی ایسا نہیں تھا جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت نہ کی. اور یہ منظر جب کفار کے جاسوسوں نے دیکھا، جا کر قریش کو اس بات کی اطلاع دی کہ مسلمانوں نے، اہل ایمان نے عزم مصمم کیا ہے کہ وہ تم پر حملہ کریں گے اور خون عثمان کا بدلہ لیں گے.
لیکن جیسے ہی یہ بات کفار کو معلوم ہوئی، قریش کو معلوم ہوئی، تو ان کے ہوش ٹھکانے آ گئے. فوراً انہوں نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو آزاد کیا اور یہ کہا کہ تم فوراً جاؤ یہاں سے، بلکہ جاتے ہوئے تم چاہو تو عمرہ کر کے جاؤ. حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جب تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عمرہ نہ کریں میں عمرہ نہیں کروں گا. یہ کہہ کر واپس آتے ہیں اور قریش کے حالات اور خیالات سے آگاہ کرتے ہیں. یہ جو بیعت ہوئی ہے قرآن مجید میں اس بیعت کا تذکرہ کیا گیا ہے، یہ بیعت الرضوان کے نام سے مشہور ہے. اس موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ کو حضرت عثمان کا ہاتھ کہا. اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کا ہاتھ اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی جان تمام صحابہ کی جان سے کتنی عزیز تھی کہ حضرت عثمان کے خون کا بدلہ لینے کے لیے تمام صحابہ نے اپنے آپ کو قربان کرنے کے لیے پیش کر دیا اپنے آپ. یہ جو بیعت ہوئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر، اس بیعت کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ جب یہ لوگ آپ کے ہاتھ پر بیعت کر رہے تھے، تمہارے ہاتھ پر ان کے ہاتھ تھے، تو ان تمام کے اوپر اللہ تعالیٰ کا ہاتھ تھا. ید اللہ فوق ایدیہم، ان تمام لوگوں کے ہاتھ پر اللہ تعالیٰ کا ہاتھ تھا. اور اس موقع پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے، یہی وہ موقع ہے جب کفار مکہ اپنے سفیر کو بھیج کر صلح حدیبیہ کرتے ہیں. اس موقع پر صلح حدیبیہ ہوئی، وہ مشہور صلح جس میں کفار نے کم سے کم اہل ایمان کو اپنے مقابل تو سمجھا، اس سے پہلے وہ کوئی گھاس ڈالنے کے لیے تیار نہیں تھے، کسی مقام پر سمجھنے کے لیے تیار نہیں تھے، کوئی حیثیت دینے کے لیے تیار نہیں تھے. صلح حدیبیہ کے ذریعے سے معلوم ہوا کہ کفار نے کم سے کم اپنا مقابل سمجھا مسلمانوں کو، ان کے سامنے شرائط رکھی. اور قرآن یہ کہتا ہے کہ یہ صلح حدیبیہ ناکامی نہیں تھی بلکہ فتح مبین تھی، عظیم ترین کامیابی تھی. یہ صلح حدیبیہ ہوئی جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے عظیم فتح قرار دیا. اور جب واپس ہو رہے تھے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ جن لوگوں نے اس درخت کے نیچے آپ کے ہاتھ پر بیعت کی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان تمام سے راضی ہو گیا. رضی اللہ عن المؤمنین، تمام مومنوں سے راضی ہو گیا جو آپ کے ہاتھ پر خون عثمان کا بدلہ لینے کے لیے بیعت کر رہے تھے. یہ ساری چیزیں کس وجہ سے ہوئیں؟ حضرت عثمان کی خاطر ہوئیں. حضرت عثمان کے قتل کا بدلہ لینے کے لیے، قصاص کے لیے بیعت کی گئی، اور اس بیعت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قبول کیا. اور اس بیعت کے نتیجے میں تمام صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین جو اس وقت موجود تھے، ان تمام کے لیے اپنی رضامندی کا، اپنی خوشنودی کا سرٹیفکیٹ عطا فرمایا. یہ تھے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ، داماد رسول حضرت عثمان ابن عفان ذی النورین رضی اللہ عنہ، جن کی سیرت پر گفتگو کے لیے ایک مجلس دو مجلس کافی نہیں ہوگی. عظیم الشان زندگی، ان کی زندگی کے سلسلے میں کچھ مختصر باتیں آپ کی خدمت میں اس موقع پر رکھنے کا موقع ہے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ، جس وقت اصحاب الفیل کا واقعہ پیش آیا تھا، اس سے 6 سال بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس واقعے کے 50 دن بعد پیدا ہوئے تھے، اور حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ کی ولادت اسی عام الفیل، اصحاب الفیل کے واقعے کے 6 سال، تقریباً 6 سال بعد آپ کی ولادت ہوئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپی زاد بہن اروا بنت قریظ، ان کے بیٹے ہیں حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ، پھوپی زاد بہن کے لڑکے ہیں، گویا کہ عبد المطلب کے نواسے ہیں، نواسی کے بیٹے ہیں حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ. ان کی زندگی کے حالات زیادہ تر اس کی تفصیلات نہیں ملتی. جس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا اعلان کیا، اس سے پہلے ہی عثمان کے والد عفان کا انتقال ہو چکا تھا. حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے بارے میں اسلام قبول کرنے کے بعد معلوم ہوتا ہے کہ اسلام قبول کرنے سے پہلے بھی ان کی زندگی انتہائی پاکیزہ تھی، ہر قسم کی برائیوں سے پاک تھی. اور ان چند لوگوں میں تھے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ جنہیں اسلام سے پہلے بھی لکھنا پڑھنا آتا تھا، کتابت جانتے تھے. اس وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وحی کو لکھنے کی ذمہ داری بھی انہیں سونپی تھی. کاتبین وحی میں سے ہیں حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ. جب نوجوان ہوئے تو تجارت آپ نے شروع کی، ایران کا سفر کیا، روم کا سفر کیا، اپنی تجارتی سوجھ بوجھ کے ذریعے سے، اپنی امانت اور دیانت کے ذریعے سے، اپنے عمدہ اصول اخلاق کے ذریعے سے تجارت میں آپ نے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے انتہائی ترقی کی، اور اتنی کامیابی انہیں ملی کہ بلا شبہ بلا مبالغہ انہیں قریش کا ملک التجار کہا جانے لگا کہ تاجروں کے بادشاہ ہیں. اتنی زبردست ان کی تجارت ہوئی اور اتنا مال انہوں نے کمایا کہ بلا شبہ انہیں غنی کا لقب نوازا گیا، لقب سے نوازا گیا، حضرت عثمان غنی کہا جاتا ہے. چونکہ تجارت پیشہ تھے، انتہائی با اخلاق تھے، اور ہم جانتے ہیں کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بھی پیشے کے اعتبار سے تاجر تھے، وہ بھی تاجر ہیں
اور ان کی زندگی بھی انتہائی پاکیزہ زندگی تھی۔ تو پیشے کے اعتبار سے ہم پیشہ ہونے کی وجہ سے اور فطری اعتبار سے نیک اخلاق نیک طبیعت ہونے کی وجہ سے ان دونوں کے اندر گہری دوستی تھی، حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ میں اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ گہری دوستی تھی، اور حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے اسلام لانے میں اس دوستی کا بڑا دخل تھا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی دعوت و تبلیغ سے متاثر ہو کر حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے اسلام قبول کیا تھا۔ حضرت عثمان کی ایک اور خصوصیت یہ ہے کہ وہ سابقون الاولون میں سے ہیں۔ قرآن مجید میں ان لوگوں کی تعریف کی گئی، ان لوگوں کو خوشخبری دی گئی جو اسلام قبول کرنے میں جنہوں نے پہل کی تھی، والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار، مہاجرین میں سے ہوں، ہجرت کرنے والوں میں سے ہوں، یا پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اور دین کی خدمت کرنے والے انصاری میں سے ہوں، جن لوگوں نے اس کام میں پہل کی، سبقت کی، الذین اتبعوہم باحسان، اور جن لوگوں نے ان کی اتباع کی، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، ایسے لوگوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہو گئے، ان میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ شامل ہیں، سابقون الاولون میں سے ہیں۔ ابھی پانچ یا چھ لوگ اسلام میں داخل ہوئے تھے تبھی آپ نے اسلام قبول کر لیا۔ عشرہ مبشرہ، جن دس صحابی کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی خوشخبری دی تھی، ان میں سے حضرت عبد الرحمن ہیں، حضرت ابو عبیدہ بن الجراح ہیں، ان سے پہلے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے دین اسلام کو قبول کیا۔ اور ظاہر سی بات ہے کہ دوسرے اہل ایمان کی طرح آپ کو بھی ستایا گیا۔ آپ کا چچا، والد تو موجود نہیں تھے، آپ کا چچا حکم بن عاص، حکم ابن العاص، یہ درخت پر انہیں رسیوں سے جکڑ دیتا، باندھ دیتا اور ڈنڈوں سے انہیں پیٹا کرتا اور کہتا کہ اس دین کو چھوڑ دو اور ہمارے اپنے پرانے دین میں واپس آ جاؤ۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ فرماتے کہ اس دل میں ایمان گھر کر چکا ہے، اب یہ ایمان اس دل سے نکلنے والا نہیں، محمد کا ساتھ میں نے اختیار کر لیا ہے، اب یہ ساتھ کبھی چھوٹنے والا نہیں۔ سارے خاندان کے لوگ، ایک بھی ان کے ساتھ نہیں تھا، سب لوگوں نے ان سے چہرہ موڑ لیا، لیکن اس کی پرواہ نہیں کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نکلے۔ کفار مشرکین کی طرف سے ظلم و ستم ہو رہا ہے، ہم یہ جانتے ہیں کہ جب ظلم و ستم انتہا کو پہنچا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل ایمان کو حبشہ کی جانب ہجرت کا حکم دیا۔ تو ہجرت کرنے والے جو سب سے پہلے 15 افراد تھے، 11 مرد اور 5 عورتیں، ان میں سے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ بھی شامل ہیں، اپنی بیوی حضرت رقیہ رضی اللہ عنہ بنت رسول، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی جو آپ کی زوجہ تھی، ان کے ساتھ آپ نے ہجرت کی حبشہ کی طرف۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب معلوم ہوا کہ عثمان نے اپنی بیوی کے ساتھ، میری بیٹی کے ساتھ ہجرت کی ہے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرت ابراہیم اور حضرت لوط کے بعد یہ پہلا جوڑا ہے جس نے اللہ کے راستے میں ہجرت کی۔ حضرت ابراہیم اپنی زوجہ کے ساتھ، حضرت لوط اپنی زوجہ کے ساتھ، انہوں نے ہجرت کی تھی، اس کے بعد یہ عثمان پہلا جوڑا ہے جو اپنے اہل و عیال، اپنے بیوی بچوں کے، اپنی بیوی کے ساتھ سفر کر رہا ہے، ہجرت کر رہا ہے۔ تو اس اعتبار سے، اسی طرح آپ دیکھیں جب حبشہ پہنچ گئے اہل ایمان، تو وہاں جانے کے بعد یہاں اطلاع ملی کہ تمام کے تمام قریش مسلمان ہو چکے ہیں۔ یہ خبر، بری خبر پھیل گئی، افواہ پھیل گئی کہ قریش اسلام میں داخل ہو گئے۔ یہ خبر سن کر مسلمانوں کو بڑی خوشی ہوئی، وہ حبشے سے واپس مکے کی طرف آئے۔ مکہ پہنچنے کے بعد معلوم ہوا، مکہ قریب آنے کے بعد معلوم ہوا کہ یہ خبر جھوٹی تھی، قریش نے جھوٹی بات کہی تھی۔ یہ سن کر بہت سارے مسلمان دوبارہ حبشہ کی طرف روانہ ہوئے، لیکن حضرت عثمان اپنی زوجہ کے ساتھ مکے ہی میں مقیم رہے، دوبارہ حبشہ کی طرف انہوں نے ہجرت نہیں کی اور ظلم سہتے رہے، یہاں تک کہ مدینہ کی جانب ہجرت کا حکم دیا گیا۔ اور جس وقت مدینہ کی طرف ہجرت کا حکم ہوا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے حضرت عثمان اپنی زوجہ کے ساتھ مدینہ کی جانب ہجرت کرتے ہیں۔ تو اس وجہ سے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو ذل ہجرتین بھی کہا جاتا ہے، دو ہجرت کرنے والے، یعنی آپ نے ہجرت حبشہ کی جانب بھی ہجرت کی اور مدینہ کی جانب بھی ہجرت کی۔ یہ خصوصیت ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کا مشہور جو لقب ہے وہ ذنورین ہے، انہیں ذنورین کہا جاتا، یعنی دو نور والے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ ہم سب جانتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دو بیٹیاں آپ کی زوجیت میں تھیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دو بیٹیوں سے آپ کا نکاح کیا تھا۔ جیسے اسلام میں داخل ہوئے، اسلام قبول کرنے کا سن کر پہلے جن سے نکاح ہوا تھا، حضرت رقیہ رضی اللہ عنہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دختر بیٹی، اور حضرت ام کلثوم رضی اللہ عنہ، ان دونوں کا نکاح ابو لہب کے دو بیٹوں سے ہوا تھا، عتبہ سے اور عتبہ سے۔ لیکن جیسے ہی اسلام کا اعلان کیا، نبوت کا اعلان کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، ابو لہب کے کہنے پر ان دونوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں کو طلاق دی۔ اور جیسے ہی یہ خبر اللہ کے نبی کے اس صحابی کو، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو یہ خبر ملی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کرتے ہیں کہ میں آپ کی دختر سے نکاح کرنا چاہتا ہوں۔
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پاکیزہ اخلاق شخصیت کی زوجیت میں اپنی بیٹی رقیہ رضی اللہ عنہ کا ہاتھ دی۔ تو پہلی بیٹی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، دوسری بیٹی جو حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی زوجیت میں آئی، حضرت رقیہ رضی اللہ عنہ۔ جنگ بدر کے موقع پر حضرت رقیہ رضی اللہ عنہ بیمار ہوئیں اور اسی حالت میں ان کا انتقال ہوا۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل ایمان جنگ بدر سے فتح یاب ہو کر واپس ہو رہے ہیں، اس موقع پر حضرت عثمان رضی اللہ عنہ اپنی زوجہ کو دفن کر کے واپس ہو رہے ہیں، بڑے غمگین ہیں، بہت محبت تھی اپنی زوجہ سے، بڑے غمگین ہیں، بڑے پریشان ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں اپنے پاس بلاتے ہیں، ان کا دل رکھنے کے لیے کہتے ہیں، اور اسی موقع پر جبکہ وہ غمگین ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں دلاسہ دے رہے ہیں، حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لاتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اے عثمان، جبریل یہاں پر موجود ہیں۔ جبریل کہہ رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ عثمان کا نکاح میں نے ام کلثوم سے کر دیا۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور بیٹی ام کلثوم رضی اللہ عنہ، ان سے میں نے عثمان کا نکاح کر دیا۔ یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے حکم کے بعد یہاں پر حضرت ام کلثوم رضی اللہ عنہ سے نبی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا نکاح کرتے ہیں۔ گویا کہ حضرت ام کلثوم رضی اللہ عنہ سے حضرت عفان، عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ کا نکاح آسمان میں پہلے ہوا ہے، زمین پر بعد میں ہوا۔ یہ دو بیٹیاں چونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت عثمان کی زوجیت میں دیں، اور بیٹی چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کا نور ہے، بیٹیاں نور ہوتی ہیں، ان دو بیٹیوں کی وجہ سے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو ذو النورین کہا جاتا ہے، کہ یہ دو بیٹیوں دو نور والے ہیں۔ اسی طرح آپ دیکھیں یہ جو ذو النورین کا لقب ملا ہے، بعض لوگوں نے اس کی وجہ یہ بھی بتائی کہ ذو النورین حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو اس وجہ سے کہا جاتا ہے کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک کوئی نبی ایسا نہیں گزرا ہے جس کی دو بیٹیاں کسی شخص کی زوجیت میں ہوں۔ صرف حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی خصوصیت ہے کہ ان کی زوجیت میں ایک نبی کی دو بیٹیاں رہی ہیں، یہ خصوصیت حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ۔ بعض لوگوں نے یہ بھی کہا کہ انہیں ذو النورین اس وجہ سے کہا جاتا ہے کہ ان کے اندر دو سخاوتیں جمع ہوئیں، بہت بڑے سخی تھے، انشاءاللہ تفصیلات آپ کے سامنے آگے آئیں گی، بہت بڑے سخی تھے، اور یہ سخاوت اسلام کے آنے کے بعد نہیں بلکہ اسلام سے پہلے بھی ان کے اندر موجود تھی۔ اسلام سے پہلے بھی ان کے اندر سخاوت تھی، مہمان نوازی، غریبوں کی خدمت کرنا اور لوگوں کی ضرورتوں کو پورا کرنا اور بھلائی کے راستے میں مال خرچ کرنا، اور ایمان لانے کے بعد اس میں اور اضافہ ہوا، ایمان کے بعد بھی ان کے اندر سخاوت تھی۔ ان دو سخاوتوں کی وجہ سے انہیں ذو النورین کہا گیا۔ اور بعض نے یہ بھی کہا کہ جس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہوا کہ بیت المقدس کی طرف سے رخ ہٹا کر کعبۃ اللہ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھیں، حالت نماز میں اعلان ہوا کہ اب آپ کو کعبۃ اللہ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنی، جو نماز آپ ادا کر رہے تھے اس نماز میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ بھی آپ کے پیچھے، گویا کہ جس نماز میں دو قبلوں کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی گئی، اس طرف نماز پڑھنے والوں میں حضرت عثمان غنی بھی ہیں، مصلی الی القبلتین ہیں، اس وجہ سے بھی انہیں ذو النورین کہا گیا۔ مختلف، ایک تو مشہور تو وہی ہے کہ چونکہ دو بیٹیاں آپ کی زوجیت میں تھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، اس وجہ سے انہیں ذو النورین کہا گیا۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے وجوہات تسمیہ بیان کی گئی ہیں کہ ذو النورین کیوں کہا جاتا ہے، لیکن ایک خصوصی بات آپ غور کریں، حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی زندگی کا مطالعہ کیا جائے تو معلوم ہوگا کہ دو الگ الگ چیزیں، مخصوص طور پر آپ رضی اللہ عنہ کی زندگی میں دو چیزوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھا، الگ الگ حیثیت سے دو دو چیزیں ان کے اندر ان کی زندگی میں شامل کر دی گئیں۔ مثال کے طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دو بیٹیاں آپ کی زوجیت میں، اور اسی طرح دونوں قبلوں کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنے والے نمازیوں میں آپ شامل، اسی طرح دو مرتبہ ہجرت کرنے والوں میں آپ شامل، اسی طرح ذو النورین اس وجہ سے بھی کہا گیا کہ حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ کو قرآن مجید سے بہت محبت تھی، قرآن مجید کی کثرت سے تلاوت کرتے تھے، قرآن کی تلاوت کو بھی نور کہا گیا، قرآن نور ہے اللہ تعالیٰ کا، قرآن کو نور کہا گیا، اس قرآن سے انہیں محبت تھی، اور رات کی نماز سے بہت زیادہ محبت تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، قرۃ عینی فی الصلاۃ، نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ لہذا نماز کو عین کہا گیا، نماز کو نور کہا گیا، آنکھوں کا نور کہا گیا۔ اس نماز سے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو محبت تھی، راتوں میں کثرت کے ساتھ نماز پڑھا کرتے تھے، اس نماز میں قرآن مجید کی تلاوت بہت محبوب تھی۔ گویا کہ قرآن ایک نور ہے اور نماز ایک نور ہے، اور ان دونوں سے چونکہ حضرت عثمان غنی کو محبت تھی، اس وجہ سے بھی انہیں ذو النورین کہا گیا۔
مصلی الی القبلتین، دو سخاوتوں والے، دو ہجرت والے، دو بیٹیوں والے، اور قرآن اور نماز والے۔ اسی طرح آپ دیکھیں ایک اہم چیز، آپ غور کریں، بعض محققین نے یہ بات بھی بیان کی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت اس دنیا سے تشریف لے گئے، اسلامی حکومت آپ نے قائم کی، غور کریں اس بات پر، اسلامی حکومت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قائم فرمائی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے تشریف لے جا رہے ہیں، ابھی موقع ہے جانے کا، اسی موقع پر بعض لوگوں نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے، مسلم کذاب وغیرہ نے نبوت کا دعویٰ کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے تشریف لے گئے، آپ کے جاتے ہی بعض لوگوں نے زکوٰۃ کا انکار کر دیا، بعض لوگ مرتد ہو گئے۔ یہ بہت بڑا فتنہ تھا جو اسلامی سلطنت کو، اس کی جڑوں کو اکھیڑ سکتا تھا۔ لیکن حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے انتہائی پامردی کے ساتھ، انتہائی استقلال کے ساتھ ان تمام فتنوں کا سر کچلا، فتنہ ارتداد کا سر کچلا، منکرین زکوٰۃ کو ٹھکانے لگایا، اور تمام کے تمام جھوٹے مدعیان نبوت کا، ان کے سارے فتنے کا سر کچل دیا۔ اور 2.5 سال جو خلافت حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کی، اس سلطنت کو، اس حکومت کو جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں قائم کر کے گئے تھے، اس حکومت کو، اس ریاست کو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے استقلال بخشا، استحکام بخشا اور مضبوطی عطا کی۔ اور جب یہ سلطنت مضبوط ہوئی 2.5 سال کے بعد، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ خلافت پر تشریف لاتے ہیں، خلیفہ بنتے ہیں، خلیفہ ثانی۔ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کا 10 سال کا جو دور ہے، یہ انتہائی امن والا دور ہے، فتنوں سے پاک دور ہے۔ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کے دور میں اسلامی سلطنت کے حدود بڑھتے چلے گئے، بہت وسیع ہوئے اسلامی سلطنت کے حدود، یورپ کا علاقہ ہو، مغربی ایشیا کا علاقہ ہو، یہ سارے علاقے اسلامی سلطنت کے اندر داخل ہوئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے دور میں کسرا کی جو بادشاہت تھی، ان کا جو غلبہ تھا، اس بادشاہت کو چکنا چور کیا حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ، ان کے غرور کو خاک میں ملایا۔ حضرت عمر کے دور میں اس کسرا کے خزانے مال غنیمت کی شکل میں مدینے میں ڈھیر لگ رہے ہیں، ڈھیروں کے ڈھیر مدینے کے اندر لگ رہے ہیں۔ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کی دور کا دور 10 سالہ دور اسلامی سلطنت کے حدود کی وسعت کا دور تھا، ایکسٹینشن کا دور تھا، سلطنت مزید بڑھتی چلی گئی۔ پھر اس کے بعد حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کا دور آتا ہے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کا دور خلافت تمام چاروں خلفاء میں سب سے بڑا دور خلافت، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا دور 2.5 سال کا، حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کا دور 10 سال کا، حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کا دور 12 سال کا ہے، سب سے بڑا دور، اور حضرت علی رضی اللہ عنہ کا دور 4.5 سے 5.5 سال کا تھا۔ تو ان چاروں خلفاء میں سب سے بڑا دور اگر خلافت کا کسی کا گزرا ہے تو حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ کا دور گزرا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا دور انتہائی پرامن دور، جس میں مجاہدوں کے قدم آگے بڑھ رہے ہیں، امن و امان حاصل ہو رہا ہے، سلطنت وسیع ہو رہی ہے۔ آخری خلیفہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کا جو دور ہے وہ فتنوں کا دور ہے، فتنوں کے عروج کا دور ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں کفار کے ساتھ جنگ نہیں ہوئی ہے، افسوس کی بات یہ ہے، حالات ایسے تھے، اللہ تعالیٰ کی مرضی تھی کہ اس وقت جو جنگیں ہوئی وہ خانہ جنگی رہی، مسلمانوں کے آپسی اختلافات رہے، آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ خون ریزیاں ہوئیں، سلطنت ذرا سی بھی آگے نہیں بڑھی۔ سلطنت میں جو وسعت ہوئی حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کے دور میں، پھر اس کے بعد حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کا جو 12 سال کا دور ہے، اس میں ابتدائی 7 سے 8 سال تک کا جو دور ہے، دور خلافت ہے، اس میں سلطنت وسیع ہوتی چلی گئی۔ یہ 7 سے 8 سال تک کا دور بالکل اسی طرح جس طرح حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کا دور تھا، پرامن دور، سلطنت کی وسعت کا دور، مجاہدوں کے قدموں کے آگے بڑھنے کا دور۔ اس دور میں پورے رومن امپائر کو قبضہ کیا گیا، پورے مغربی ایشیا کو، جنوبی ایشیا کا قبضہ کیا گیا۔ ایک جنگ ہوئی، جنگ عبادلہ جسے کہا جاتا ہے، یعنی جس میں بڑے بڑے صحابی جن کے نام عبداللہ ہیں، عبداللہ ابن عمر ہیں، عبداللہ ابن عباس ہیں، عبداللہ ابن ابی سرا ہیں، ایسے بڑے بڑے صحابہ جنہوں نے جنگ میں شرکت کی، ایسے صحابہ کے جنگ میں شرکت کی وجہ سے جن کے نام عبداللہ ہیں، اس جنگ کو جنگ عبادلہ کہا گیا۔ اس جنگ کے ذریعے سے پورے سلطنت روما کو، پورے رومن امپائر کو نیست و نابود کر دیا گیا، اسلام کا جھنڈا وہاں پر بلند کیا گیا۔ اس طرح حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے دور میں سلطنت بہت وسیع ہوتی چلی گئی، ابتدائی 7 سے 8 سال تک کے دور میں۔ لوگ عام طور سے کیا سمجھتے ہیں
کہ 12 سال کا جو دور گزرا حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کا، یہ سارا دور فتنوں کا تھا، ایسا نہیں، بلکہ ابتدائی 7 سے 8 سال پر امن دور تھا، سلطنت کی وسعت کا دور تھا، لیکن آخری کے 4-5 سال جس میں فتنوں کا آغاز ہوا، اور یہ فتنے انتہائی عروج کو پہنچے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے دور میں۔ یہاں آپ ذرا غور کر کے دیکھیں، حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کا ایک دور تو وہ ہے جس میں امن و امان حاصل ہے، سلطنت بڑھ رہی ہے، انتہائی عظیم الشان سلطنت آپ کو نصیب ہوئی ہے، اور اس دور کا دوسرا حصہ ایسا ہے جس میں فتنے ہیں، فساد ہیں، بگاڑ ہے۔ اسے ذہن میں رکھیں اور سورۃ الکہف کو سامنے رکھیں۔ سورۃ کہف کے اندر آپ غور کر کے دیں، جمعہ کے دن سورۃ کہف کی تلاوت کی جاتی ہے، سورۃ کہف کے ابتدا میں اصحاب کہف کا ذکر کیا گیا۔ اصحاب کہف کون تھے؟ انتہائی مخلص، با ایمان، اپنے ایمان پر استقامت کا مظاہرہ کرنے والے۔ اس ایمان کی حفاظت کے لیے انہوں نے اپنے وطن کو چھوڑنا گوارا کیا، بادشاہ کے سامنے جھکنا گوارا نہیں کیا۔ تو اصحاب کہف صاحب ایمان، اور اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے انہوں نے ملک چھوڑا، وطن چھوڑا، اور غار میں جا کر پناہ لی۔ اور اسی سورہ کہف کے آخر میں ذوالقرنین کا ذکر ہے، ایک بادشاہ کا ذکر ہے جو کہ با ایمان، متقی، خدا ترس اور متقی بادشاہ ہے، اور اس بادشاہ کا ذکر اللہ تبارک و تعالی نے اس انداز سے کیا کہ انا مکنا لہ فی الارض، ہم نے زمین میں ذوالقرنین کو اقتدار بخشا، سلطنت عطا کی، حکومت عطا کی، اور وآتیناہ من کل شیء سببا، اور تمام کے تمام اسباب اور وسائل اور ذرائع ہم نے انہیں مہیا کی۔ ذوالقرنین کون ہیں؟ صاحب ایمان ہیں، نیک خصلت ہیں۔ ایک صاحب ایمان اصحاب کہف کے لوگ ہیں، اور دوسرا صاحب ایمان ذوالقرنین ہیں۔ یہ ذوالقرنین، یہ بھی ایمان کے انتہا پر، اصحاب کہف یہ بھی ایمان کے انتہا پر، لیکن اس ایمان کے ساتھ، ذوالقرنین کے ایمان کے ساتھ سلطنت ہے، حکومت ہے، زمین میں بادشاہت ہے، لیکن اصحاب کہف کے ایمان کے ساتھ انہیں گھر میسر نہیں ہے، ملک چھوڑ کر انہیں غار میں پناہ لینا پڑ رہا۔ یہ دو انتہا جو ہیں، دو ایکسٹریم جو ہیں، اس دنیا کے اندر اہل ایمان کو اس دو ایکسٹریم کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ دونوں ایمان کے انتہائی عروج پر ہیں، لیکن ایک اصحاب کہف ایمان کے ساتھ انہیں در میسر نہیں ہے، دوسرا ذوالقرنین ایمان کے ساتھ زبردست حکومت انہیں میسر ہے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے دور خلافت کو دیکھیں، یہ دونوں ایمانی شان حضرت عثمان غنی کے دور کے اندر موجود ہیں۔ پہلا دور 7 سال کا، ایمان اور استقامت کے ساتھ ساتھ سلطنت ہے، حکومت ہے، اور آخری 4 اور 5 سال اس خلافت کے، ایمان کے ساتھ انہیں سلطنت میسر نہیں ہے۔ انہیں 50 دن کا محاصرہ کیا گیا، 50 دن تک انہیں قید رکھا گیا، اور پانی تک سے محروم کر دیا گیا۔ جس کنویں کا پانی انہوں نے مسلمانوں کے لیے وقف کیا، اس کنویں کا پانی ایک قطرہ انہیں میسر نہیں۔ جس مسجد کو انہوں نے مسلمانوں کے لیے وقف کیا، اس مسجد میں نماز پڑھنے کی اجازت نہیں، اس طرح قید کر دیا گیا۔ تو گویا کہ یہ دو چیزیں، دو کی جو شان ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی زندگی میں، ان کی شخصیت میں، الگ الگ انداز سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ودیعت کر دی۔ ایک اور چیز میں آپ کے سامنے رکھ کر اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے دور میں دو مواقع ایسے آئے جس موقع پر حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ موجود نہیں ہیں، پھر بھی موجود ہیں۔ کیا مطلب؟ بیعت کا واقعہ، بیعت رضوان کا واقعہ۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی شہادت کی خبر پھیل گئی ہے، اس موقع پر بیعت لی جاتی ہے، وہاں حضرت عثمان غنی موجود نہیں ہے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھ کو عثمان کا ہاتھ قرار دیتے ہیں، اور اسی ہاتھ سے اپنے دوسرے ہاتھ پر بیعت لیتے ہیں، گویا کہ عثمان نہیں ہے پھر بھی موجود ہیں۔ ایک واقعہ تو یہ، دوسرا واقعہ جنگ بدر کا۔ میں نے آپ کے سامنے عرض کیا، جنگ بدر کے موقع پر حضرت رقیہ رضی اللہ عنہا بیمار تھیں، آپ کی زوجہ بیمار تھیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود عثمان سے کہا کہ تیمارداری کی ضرورت ہے، تم یہاں رکو۔ وہ جنگ میں آنا چاہتے تھے لیکن مجبور تھے، اہلیہ بیمار ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم گویا کہ ہمارے ساتھ جنگ میں شریک ہو، بدر میں شریک ہو۔ اور جس وقت جنگ بدر ختم ہوئی، مال غنیمت میں جو حصہ نکالا گیا مجاہدین کو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں حضرت عثمان غنی کا بھی حصہ نکالا۔ حضرت عثمان غنی جنگ بدر میں موجود نہیں ہیں، اس کے باوجود ان کا حصہ نکالا گیا، گویا کہ عثمان موجود نہیں ہے پھر بھی موجود ہیں۔ یعنی دونوں مقامات پر، آپ کی زندگی میں یہاں بھی دو مقامات، دو واقعات ایسے پیش آئے جس میں حضرت عثمان جسمانی اعتبار سے موجود نہیں ہیں لیکن حقیقت کے اعتبار سے موجود ہیں۔ تو یہ ذوالنورین، دو نور کی کیفیت، کہ دو ہجرت والے ہیں، دو قبلے کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنے والے ہیں، دو نور سے محبت ہے قرآن اور نماز سے، دو بیٹیوں والے ہیں، اور آپ کی زندگی میں دو کی جو مختلف عجیب عجیب خصلتیں آپ کی زندگی میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھیں، یہ خوبی ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی۔ قابل احترام حاضرین کرام، حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی شخصیت کیا تھی؟
उनके सिलसिले में लोगों के ख्यालात क्या थे, इस बात से आप अंदाज़ा लगाएं उनके अखलाक, उनकी सिफात हसना की वजह से इतनी मोहब्बत थी लोगों को उनसे, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु से, कि कुरैश की औरतें माएँ अपने बच्चों को, अपने बच्चों को जब लोरियाँ सुनाती उस वक्त यह कहा करती थी कि ए मेरे बेटे, खुदा की कसम, परवरदिगार की कसम, मुझे तुमसे उतनी ही मोहब्बत है जितनी कुरैश को उस्मान से मोहब्बत। आप अंदाज़ा करके देखें, एक माँ अपने बेटे को कह रही है खुदा की कसम मुझे तुझसे उतनी मोहब्बत है जितनी मोहब्बत कुरैश को उस्मान से। आप अंदाज़ा करें कि कुरैश को उस्मान से कितनी मोहब्बत रही होगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक मौके पर दुआ करते हुए, अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, कद रसीद अन उस्मान, मैं उस्मान से राज़ी हो गया, फ़र्ज अन, ए अल्लाह तू भी उससे राज़ी हो जा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लिकुल्ली नबीयिन रफ़ीकुन, हर नबी के लिए एक दोस्त होता है, वह रफ़ीक फ़िल जन्नति उस्मान, और जन्नत में मेरे दोस्त हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह। ये मकाम है हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु का। इब्तदा में मैंने सूरह तौबा की आयत आपके सामने पेश की जो तमाम ही अहले ईमान के लिए है जिनके अंदर ये खसूसियात हैं, लेकिन हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु के अंदर वो खसूसियात बदर्ज अतम मौजूद हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, अल्लदीन आमनु व हाजरू वजाहदू फ़ी सबीलिल्लाह, जो लोग ईमान लाए, जिन्होंने हिजरत की, दो दो हिजरत की हज़रत उस्मान गनी ने, वजाहदू फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह के राह में जिहाद किया, बिअमवालिहिम व अनफुसिहिम, अपने माल से भी और अपने जिस्म से, क्या हज़रत उस्मान इसमें शामिल नहीं? उलाइका अअज़मु दरजतन इंदल्लाह, अल्लाह ने फरमाया दर्जे के एतबार से ऐसे लोग बहुत अजीम हैं अल्लाह ताला के नज़दीक, उनमें हज़रत उस्मान भी शामिल हैं। वउलाइका हुमुल फ़ाइज़ून, ये लोग कामयाब हैं, युबश्शिरुहुम, उनका रब उन्हें खुशखबरी देता है, बिरहमतिम मिन्हु, कि उनकी तरफ से, अल्लाह की तरफ से रहमत होगी, वरिज़वान, और अल्लाह ताला की रज़ामंदी, खुशनुदी उन्हें से नसीब हो गई, वजन्नात, और जन्नात, जन्नतें, बागात उन्हें होंगे, लहुम फ़ीहा नईमुम मुकीम, और उसमें उन्हें ऐसी नियमतें होंगी जो कभी ख़त्म नहीं होने वाली होंगी। ये अल्लाह तबारक व तआला ने जिन जिन सिफा जो जो सिफात इसमें बयान की हैं वो सिफात हज़रत उस्मान गनी के अंदर बदर्ज अतम मौजूद हैं। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु की खसूसियात और आपकी सिफात हसना क्या है, इंशाल्लाह किसी और मौके पर और आप तफसील के साथ आपके सामने बयान करने की कोशिश की जाएगी। ज़रूरत इस बात की है कि जो इस्तकामत, जो खिदमत, जो माल और नफ्स से जिहाद हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु ने किया, और आपके सिफात हसना की वजह से जो मकबूलियत मखलूक में और खालिक की निगाह में उन्हें हासिल हुई, उस मकबूलियत को हासिल करने की हम भी कोशिश करें। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व ताला तमाम के तमाम सहाबा से राज़ी हो जाए और हमें तमाम सहाबा के नक्श कदम पर चलने की तौफीक व सआदत नसीब फरमाएँ। रब्बना आतिना फ़िद्दुनिया हसनतन व फ़िल आख़िरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। बारकल्लाहु लना व लकुम फ़िल क़ुरआनिल अज़ीम व नफ़अना व इय्याकुम बिल आयाति व ज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीमुन मलिकुन बर्रुर रऊफुर रहीम।